अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये ख़ास वीडियो है ख़वातीन के लिए, औरतों के लिए, उन इस्लामी बहनों के लिए है जो मक्का हरम जाती हैं और वो हजर अस्वद का बोसा लेना चाहती हैं। इस वीडियो में बताया गया है, एक बहन ने पूरी तरतीब के साथ बताया कि जो ख़वातीन हैं, औरतें हैं, वो किस तरह जो है हजर अस्वद का बोसा ले सकती हैं, जबकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा रश होता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, कोशिश करिए कि इसको मुकम्मल देखें। आगे मैंने इसमें वो उस इस्लामी बहन का जो है वो ऑडियो भी इसमें लगा दिया है। वो ऑडियो है असल में इस्लामी बहन का, तो उसमें पूरा तरीका बताया गया है कि किस तरह आप जो है वो हजर अस्वद का बोसा ले सकती हैं। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप मर्द हजरात हैं, तो ये आप वीडियो अपनी बहन को दिखा सकते हैं, बीवी को दिखा सकते हैं, बेटी को दिखा सकते हैं, यानी कि अपनी ख़वातीन को जो है ये वीडियो आप दिखा सकते हैं, क्योंकि इसमें बताया गया है कि ख़ुसूसन जो है ख़वातीन, जो औरतें उम्रा के लिए जाती हैं या हज के लिए जाते हैं मक्का हरम में, तो वो जो है हजर अस्वद का बोसा कैसे ले सकते हैं। तो अभी मैं ऑडियो चलाऊंगा, तो इसमें आपने पूरा वीडियो जो है मुकम्मल तक, एंड तक जो है वो उसको आपने देखना है, ताकि तरीका पता लग जाए कि औरतें जो मक्का जाती हैं हरम में, तो वो हजर अस्वद का बोसा कैसे ले सकती हैं और ये सादत सबको कैसे मिल सकती है। वीडियो को आपने लाइक भी करना है और शेयर भी करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐनुल यकीन चैनल पे आप सबको खुशामदीद है। आज की वीडियो ख़वातीन के लिए इंतहाई ज़रूरी और अहम होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मुफीद मालूमात दी गई हैं। इसलिए आखिर तक ज़रूर देखें ताकि उम्रे पर जाने वाली तमाम ख़वातीन मेरी इस वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बात की वजाहत कर दूँ कि आज से 2 साल पहले मैंने ख़वातीन के लिए एक वीडियो बनाई थी रियाजुल जन्ना के बारे में, जिसमें ख़वातीन के लिए रियाजुल जन्ना में जाने के औकात कार, गेट नंबर और तरीका वगैरह बताए थे। मगर आजकल रियाजुल जन्ना में जाने के लिए सऊदी अरब ने 2 ऐसी ऐप बनाई हैं जिनके ज़रिए इजाज़त लेनी पड़ती है, और फिर इस इजाज़तनामे के ज़रिए आपको रियाजुल जन्ना में जाने की और दाखिले की इजाज़त मिलती है। इस तरह गेट नंबर भी तब्दील कर दिए हैं। आप मेरी उस वीडियो को ज़रूर देखें रियाजुल जन्ना के बारे में जो है, और इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। और इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। इस वीडियो का पहला कमेंट जो मैंने पिन किया हुआ है उसको भी ज़रूर देखें, जिसमें आपको इन दोनों ऐप के नाम और गेट नंबर भी पता चल जाएंगे, और वीडियो देखने से आपकी मुकम्मल रहनुमाई भी हो जाएगी, जिसमें मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तफसीलन आपकी आसानी के लिए एक एक बात की वजाहत कर दी है। वीडियो को शेयर करना मत भूलें ताकि किसी और का भी फ़ायदा हो सके। जज़ाकल्लाह। यहाँ मैं आप सबके साथ अपने एक तजर्बे की बात शेयर करना चाहूँगी कि जब मैं उम्रे पे जाने की तैयारी कर रही थी तो नेट पे मैंने काफ़ी सर्च किया, लेकिन मुझे इस टॉपिक पर कोई वीडियो अवेलेबल नहीं हुई, यानी हजर अस्वद को बोसा देने से मुतालिक और रियाजुल जन्ना में जाने से मुतालिक इतनी तफसीलन किसी ने भी कोई वीडियो अपलोड नहीं की हुई थी। इसलिए मुझे काफ़ी तंगी हुई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मेरी रहनुमाई की और वहाँ पे जाके कुछ ख़वातीन से मुझे ऐसी मालूमात मिल गई जिससे अल्लाह ताला ने मुझे हजर अस्वद को बोसा देने का मौका दिया। इसीलिए मैं ये वीडियो बनाना चाह रही थी ताकि जो ख़वातीन हजर अस्वद को बोसा देने से रह गई हैं, जो अभी तक बोसा नहीं दे पा रही, और जो नई ख़वातीन वहाँ पे पहली बार जा रही हैं, उनको बआसानी हजर अस्वद को बोसा देने का मौका मिल सके। बाकी अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, वो जिसको चाहे नवाज दे। आज की वीडियो मैंने स्पेशल हजर अस्वद को बोसा देने के बारे में बनाई है, जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा कि ख़वातीन हजर अस्वद को बोसा कैसे दे सकती हैं। जिस तरह कुछ ख़वातीन ने सऊदी अरब में उम्रे के दौरान हजर अस्वद को बोसा देने में मेरी रहनुमाई की थी, इसी तरह आज की इस वीडियो के ज़रिए मैं बहुत सारी ख़वातीन को फ़ायदा देना चाहती हूँ, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म से बहुत सारे लोग एक ही वक्त में फ़ायदा उठा सकते हैं। आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मैंने जगह जगह पे हजर अस्वद को बोसा देने के बारे में बहुत सारी अहम मालूमात आपसे शेयर की हैं, ताकि वो आपसे कहीं मिस ना हो जाए और आपको वहाँ जाके तकलीफ़ का सामना ना करना पड़े। सबसे पहले तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल पर जो नए लोग आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अपनी मोहब्बतों का तोहफ़ा दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना मत भूलें, और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। जज़ाकल्लाह। हजर अस्वद को बोसा कैसे दिया जा सकता है, चलिए मैं आपको तफसीलन बताती हूँ।
خانہ کعبہ میں ہر اذان سے اندازاً گھنٹہ پہلے خواتین خانہ کعبہ کے دروازے والی طرف اکٹھا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہاں یہ بات یاد رکھیں کہ وہاں کوئی اعلان نہیں کرتا اور نہ ہی خواتین کو اکٹھا ہونے کے لیے کوئی کہتا ہے، بس خواتین اپنے طور پہ خود ہی دروازے کی طرف اکٹھا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اب یہاں پر اللہ کی مدد اور خواتین کی ہمت سے آپ خانہ کعبہ کے دروازے تک پہنچ سکتی ہیں۔ یہاں میں ایک بات اور بتانا ضروری سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی مرد اپنے ساتھ خانہ کعبہ کے دروازے تک پہنچا دے تو زیادہ بہتر ہے، مگر یاد رکھیں کہ مرد حضرات کو وہاں رکنے کی اجازت بالکل نہیں ہوتی۔ جب خواتین اکٹھی ہو جاتی ہیں تو مردوں کا نہ وہاں پہ کوئی کام ہے اور نہ ہی وہاں پر موجود شرطے یعنی کہ پولیس والے ان کو کھڑا ہونے دیتے ہیں۔ چاہے مرد کے ساتھ کتنی ہی کوئی بوڑھی خاتون ہو، وہ وہاں پہ آدمیوں کو رکنے نہیں دیتے۔ ایک بات اور یاد رکھیں کہ اپنے ساتھ کوئی سامان نہ لے کر جائیں اور اپنے کپڑوں کو اور عبایا کو اچھی طرح پن لگا کر جائیں، کیونکہ وہاں رش بہت زیادہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے کپڑے کھنچ جاتے ہیں، اس لیے اپنے حجاب کا خود خیال رکھیں۔ اور جن خواتین کا بی پی کم ہو جاتا ہے یعنی لو ہو جاتا ہے، وہ چھوٹی پانی کی بوتل ساتھ ضرور رکھیں، اس لیے کہ وہاں رش کی وجہ سے گرمی ہو جاتی ہے اور پسینہ بہت آتا ہے، اس لیے آپ کے پاس پانی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جو خواتین بوڑھی ہیں اور جن کے قد چھوٹے ہیں، ان کے بے ہوش ہونے کا بھی ڈر ہوتا ہے، اس لیے پانی کی بوتل ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اور سامان نہ لے کے جائیں ورنہ گم ہونے کا یا گرنے کا ڈر ہوتا ہے اور اس سے آپ کو بھی تنگی ہوگی۔ میرے سامنے وہاں کچھ خواتین بے ہوش ہوئی تھیں جن کو باہر نکالنا بھی مشکل ہو گیا تھا، اس لیے بہتر ہے اپنا پانی کا انتظام کر کے جائے۔ نماز کی اذان سے پہلے وہاں پر موجود شرطے خواتین کی لائنیں بنوا دیتے ہیں اور مردوں کو وہاں سے ہٹا دیتے ہیں۔ عام طور پہ 2 لائنیں بنواتے ہیں خواتین کی، پھر ایک ایک خاتون کو اندر کرتے جاتے ہیں۔ اندر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ شرطے یعنی پولیس والے اپنے ہاتھوں کی چین بنا لیتے ہیں تاکہ مرد پاس نہ آئے۔ اس چین کے اندر ایک ایک کر کے خاتون کو اندر کرتے ہیں اور دوسری طرف سے باہر نکالتے جاتے ہیں۔ یہاں ایک بات کا دھیان رکھیں کہ وہاں چند سیکنڈ ہی رکنے دیتے ہیں، اس دوران آپ صرف حجر اسود کو بوسہ ہی دے پاتے ہیں۔ حجر اسود کے بارے میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ اگر آپ حجر اسود پر ہاتھ پھیریں گے تو بالکل ریشم کی طرح ملائم ہے وہ۔ بہتر ہے کہ پہلے آپ حجر اسود پر ہاتھ پھیر لیں۔ اس کے 2 فائدے ہیں۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ ہاتھ پھیرنے سے آپ کو حجر اسود کو چھونے اور محسوس کرنے کا موقع ملے گا، اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ پہلے شخص کے منہ کے لگے ہوئے جراثیم اس پر سے صاف ہو جائیں گے جو آپ کے منہ کو نہیں لگیں گے۔ پھر آپ آرام سے بوسہ دیں۔ بوسہ دیتے ہی شرطے آپ کو دوسری طرف سے باہر نکال دیں گے۔ یہاں تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا اور دعا کرتے رہیں کہ اللہ آپ کو موقع دے۔ اگر نماز کا ٹائم شروع ہونے والا ہو تو پھر وہ بوسہ دینے سے منع کر دیتے ہیں اور خواتین کو واپس جانا پڑتا ہے، چاہے وہ کتنی ہی دیر سے کیوں نہ کھڑی ہوں اور چاہے وہ کتنی ہی بوڑھی کیوں نہ ہوں۔ حجر اسود کو بوسہ دینے کا بہترین وقت میرے نزدیک تہجد کا ٹائم ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ٹائم لوگوں کا رش بھی کم ہوتا ہے۔ تہجد کے وقت آپ گرمی، دھوپ اور پانی کی کمی سے بچ سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ تہجد سے لے کر فجر کی نماز تک ٹائم کافی مل جاتا ہے بنسبتاً باقی نمازوں کے، کیونکہ ان میں وقفہ تھوڑا ہوتا ہے اور آپ کو موقع کم ملتا ہے۔ یہاں پر میں اپنا حجر اسود کو بوسہ دینے سے متعلق واقعہ بیان کروں گی تھوڑا سا، اگرچہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے لیکن یہ بیان کرنا بھی ضروری ہے۔ میں نے بھی تہجد کا ٹائم چنا تھا، مگر ایک بات یاد رکھیں، مجھے 2 سے 2.5 گھنٹے انتظار کرنا پڑا تھا، بلکہ شاید اس سے کچھ زیادہ ہی۔ تہجد کے وقت اندازاً 1:30 بجے سے میں کھڑی تھی تاکہ جلدی باری آ سکے، مگر اس وقت بھی خواتین کا کافی رش ہو چکا تھا۔ آپ نے اس موقع پر گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی صبر اور برداشت کا دامن ہاتھ سے چھوڑنا ہے۔ میری جب باری آئی تو فجر کی اذان شروع ہو چکی تھی اور میری امید بھی کم ہوتی جا رہی تھی کہ شاید میری باری نہ آئے، مگر دل میں بے چینی اور تڑپ بڑھتی جا رہی تھی اور دعا کا زور بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ اس لیے دعا کرنا کبھی نہ چھوڑے، دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ پھر الحمدللہ وہ وقت بھی آ گیا جب مجھے اللہ کے حکم سے حجر اسود کو بوسہ دینا نصیب ہوا۔ پہلے میں نے ہاتھ پھیرا اور پھر بوسہ دیا۔ جیسے ہی بوسہ دیا شرطوں نے باہر نکلنے کو کہا۔ اس وقت تک مرد حضرات نماز کے لیے صفیں بنا رہے تھے، اس لیے آپ سب سے بھی گزارش ہے تہجد کے وقت حجر اسود کو بوسہ دینے کی کوشش کریں۔ اگر کسی اور وقت آپ کو موقع مل جائے تو وہ بھی اللہ کا فضل اور آپ کی خوش قسمتی ہوگی۔ آخر میں اپنی تمام بہنوں، ماؤں، بیٹیوں اور بچیوں کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ سب
جب عمرے کے لیے جائیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے فضل و کرم سے حجر اسود کو بوسہ دینا بھی نصیب فرمائے۔ میرے تجربے میں بہت ساری ایسی خواتین بھی آئی ہیں جنہوں نے 5-5 6-6 بار عمرے کیے ہیں اور حج بھی کیے، مگر حجر اسود کو بوسہ نہ دے سکیں۔ ان کے دلوں میں کس قدر تڑپ ہوگی یہ اللہ جانتا ہے، یا وہ خواتین۔ اس لیے میں نے آج اس ویڈیو میں پوری کوشش کی ہے کہ میں تمام خواتین کو اچھی طرح سے گائیڈ کر سکوں اور ان کو مکمل رہنمائی مل سکے، تاکہ کوئی بھی خاتون اس سعادت سے محروم نہ رہ جائے۔ جس قدر مجھے علم تھا اور جتنا میرے تجربے میں آیا، میں نے سچے دل سے آپ کو ایک ایک بات پہنچا دی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آخر میں آپ سب سے ایک درخواست ہے، آپ میں سے جو بھی عمرہ کرنے جائے اور جو اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ آپ سب کی تمام نیک خواہشات پوری کرے اور ہم سب کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔